یسوع سفر کرتے ہوئے ایک گاؤں پہنچے۔ وہاں مارتھا نام کی ایک عورت نے ان کا استقبال کیا۔ اس کی ایک بہن تھی جس کا نام تھا مریم، جو ان کے قدموں میں بیٹھ کر ان کی تعلیمات سن رہی تھی۔ لیکن مارتھا خدمت اور خاطر مدارات میں مصروف تھی۔ اس نے پاس آ کر کہا، خداوند، کیا آپ یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ میری بہن نے خدمت کی پوری ذمہ داری میرے سپرد کر دی ہے؟ اس سے کہیے کہ وہ میری مدد کرے۔ خداوند نے اسے جواب دیا، مارتھا، تم بہت سی باتوں کے بارے میں فکر مند اور بے چین رہتی ہو۔ حقیقت میں ایک ہی بات ضروری ہے، مریم نے سب سے بہتر حصہ چن لیا ہے جو اس سے چھینا نہیں جائے گا۔